और दिल्ली में आज से विश्व सूफी फोरम शुरू हो रहा है। पीएम मोदी फोरम का उद्घाटन करने वाले हैं। पाकिस्तान से आए इस्लाम के बड़े जानकार और एक जमाने में पाकिस्तान में नवाज शरीफ सरकार को हिलाने वाले ताहिर उल कादरी की मोदी से मुलाकात होनी है। कादरी से एबीपी न्यूज ने बात की है और ये बातचीत तब हुई है जब भारत में भारत माता की जय और पाकिस्तान में शाहिद आफरीदी के भारत से प्यार वाले बयान को लेकर हंगामा मचा हुआ है। सुनते हैं भारत और पाकिस्तान के हालात पर ताहिर उल कादरी क्या कह रहे हैं। जब आतंकवाद, इस्लाम और भारत माता की जय जैसी खबरें सुर्खियों में हैं, हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान से ख़ास मेहमान जो भारत आए हुए हैं, पाकिस्तान आवामी तहरीक के नेता ताहिर उल कादरी साहब। ताहिर उल कादरी साहब वर्ल्ड सूफी कॉन्फ्रेंस के लिए यहाँ भारत आए हुए हैं और आप सब ने ताहिर साहब को, कादरी साहब को देखा जब पाकिस्तान में उन्होंने मार्च निकाला और इमरान खान और ताहिर उल कादरी ने सरकार के ख़िलाफ़ मोर्चा निकाला तो सुर्खियों में आए। हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं कादरी साहब, स्वागत है आपका। और सबसे पहला सवाल आपसे ये कि दहशतगर्दी पर आप लगातार बोलते रहे हैं, दहशतगर्दी के ख़िलाफ़, आतंकवाद के ख़िलाफ़। अभी पेशावर में फिर हमले हुए हैं, सबने मजम्मत की है। वो मजम्मत एक तरफ, लेकिन जो पाकिस्तान कहता है कि हमको दहशतगर्दी का एक्सपोर्टर क्यों कहते हो, हम तो खुद शिकार हैं, वो हकीकत है। लेकिन एक दूसरी हकीकत ये भी है कि पाकिस्तान की फ़ौज की ISI ने भारत के ख़िलाफ़ हमला करने के लिए दहशतगर्दी को औजार बनाया। तो पाकिस्तान पर यकीन कैसे किया जाए? देखिए, ये एक ख़ास किस्म का इल्ज़ाम है जिसको बिला तहकीक कबूल नहीं किया जा सकता। तो मैं तो आपके सवाल को एंडोर्स नहीं करता कि दहशतगर्दी के हमले की मजम्मत ज़रूर करूँगा, करता हूँ, करता रहा हूँ। दहशतगर्दी करने वालों को डेफिनेटली ये कहता रहा हूँ और कहूँगा कि उनका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं, वो जालिम हैं, इंसानियत के कातिल हैं, वो पाकिस्तान और इंडिया दोनों के दुश्मन हैं, उन्हें आड़े हाथों लेना चाहिए। मगर ये कि उनके पीछे ISI या किसी और एजेंसी का हाथ है, इसकी तायद मैं नहीं कर सकता। ये एक ऐसा इल्ज़ाम है कि जो बग़ैर तहकीक लगाना दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात को मज़ीद कशीदा करने का बायस बनता है। हमें चाहिए कि हम इन खोलों से बाहर निकल जाएं और पाकिस्तान और इंडिया दोनों मुल्क मिलकर दहशतगर्दी को अपना दुश्मन समझें। लेकिन कादरी साहब, चाहे हाफिज़ सईद हो, ज़कीउर रहमान लखवी हो, मसूद अज़हर हो, वो अब भी पाकिस्तान में खुले घूम रहे हैं। देखिए, मैं एक कॉमन मैन, सच बात है, मैं आपको दयानतदारी की बात बताता हूँ। नाम ज़रूर सुनता हूँ कि बॉम्बे का हमला हुआ और उसमें फ़लाँ फ़लाँ पे इल्ज़ाम आया है, अभी पठानकोट का हमला हुआ फिर फ़लाँ फ़लाँ पे इल्ज़ाम आया है, इसी तरह पेशावर पे हमले हुए, किसके नाम पर नाम आया है, कराची पे हमले हुए, किसका नाम आया है, हम नाम सुनते हैं। मगर आज के दिन तक शवाहिद के साथ, गवाहियों के साथ दोनों हुकूमतें ज़िम्मेदार हैं। मैं पाकिस्तान, इंडिया दोनों हुकूमतों को बराबर का ज़िम्मेदार करार दे रहा हूँ। ज़िम्मेदार हैं कि वो दहशतगर्दों को नंगा क्यों नहीं करते, उनसे पर्दा क्यों नहीं उठाते। जो ज़िम्मेदार है उनके शवाहिद पेश करें, उनको बेनकाब करें। उन्हें किस किस्म की रियायत का हक न है न मिलना चाहिए। कादरी साहब, ये सब बातें इसलिए होती हैं क्योंकि करगिल की जब जंग हुई मसलन, तो पाकिस्तान ने कहा कि हमारे फौजी नहीं है, लेकिन अब परवेज़ मुशर्रफ खुलकर कहते हैं कि वो उनके फौज के थे, नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री के थे। तो जब हुकूमत खुद ऐसा बोले तो फिर कैसे यकीन करें कि वो सब नॉन स्टेट एक्टर करते हैं? अब देखिए, ये सवाल तो जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब से कीजिए, वो इस वक्त ज़िंदा हैं। मैं तो जवाब इसका नहीं दे सकता कि उन्होंने ये कहा या नहीं कहा। जो सवाल किसी और से करने वाला है उसका जवाब मैं तो नहीं दूंगा। आपने हमेशा भारत और अभी भी कर रहे हैं, भारत और पाकिस्तान की बातचीत की हिमायत की है। लेकिन जब पाकिस्तान की धरती से आतंकवादी आकर मुंबई पर हमला कर दें, पठानकोट में हमला कर दें, तो फिर बातचीत आगे कैसे होगी? दुरुस्त बात है, इंडिया के कंसर्न है, उन्हें एड्रेस किया जाना चाहिए। मगर मैं जब हिमायत करता हूँ डायलॉग की, तो उसमें एक ये बात भी है, इस तरह पाकिस्तान की तरफ से कुछ इल्ज़ामात इंडिया पर भी हैं, हम वो भी आए दिन सुनते हैं। वो KPK के हवाले से वो इंडिया को मुलव्वस करार देता है, कभी बलूचिस्तान में पाकिस्तान इंडिया को वहाँ की दहशतगर्दी में मुलव्वस करार देता है, कभी कराची की दहशतगर्दी में मुलव्वस करार दिया जाता है। सियासी लीडर बयान दे रहे होते हैं टीवी पे, हम सुनते हैं।
اس طرح میں نہ ادھر کے کسی الزام کی تائید کروں گا نہ ادھر کے کسی الزام کی تائید کروں گا. میں نے یہ بات کی ہے بھئی خدا کے لیے 70 برس ہو گئے پاکستان اور انڈیا کی اس تقسیم ہند کو وجود میں آئے. کیا آپ نے فیصلہ کر لیا ہے کہ انڈیا اور پاکستان ہمیشہ دشمنوں کی طرح رہیں گے؟ یو ہیو ٹو لیو لائک اینیمیز فار ایور. کیا یہ فیصلہ ہو گیا ہے؟ اور اگر یہ فیصلہ ہو گیا ہے تو اس کا مطلب ہے دونوں ملک اپنے اگلی نسلوں کے دشمن ہیں. خدا کے لیے اس دشمنی کو ختم کر دینا چاہیے. ہم اپنا بجٹ آپس کی مخالفتوں دشمنیوں پہ خرچ نہ کریں. یہ بجٹ امن پہ لگائیں، تعلیم پہ لگائیں، غربت کے خاتمے پر لگائیں. ہم تعلقات کو بہتر کریں. پاکستان کے لوگ انڈیا آ سکیں آسانی کے ساتھ. 6-6 7-7 گھنٹے ویزوں کے لیے قطار میں نہ کھڑے رہیں ایئرپورٹس پر. انڈیا کے لوگ پاکستان جا سکیں. دونوں طرف کے بسنے والوں کے خاندان رہتے ہیں. انہیں گھنٹوں کھڑے نہ رہنا پڑے اور 3-3 مہینے ویزوں کی مشکلات نہ ہوں. ہمیں اس خطے کا سوچنا چاہیے. تو کیا قادری صاحب آپ یہ کہتے ہیں کہ کشمیر میں جو بندوق کے دم پر جو لڑ رہے ہیں ہندوستان کے خلاف، ان کی پاکستان کو حمایت نہیں کرنی چاہیے؟ میں بڑی واضح بات پہلے بھی کہہ چکا ہوں اور ہر انٹرویو میں اور آج پھر دوہرا رہا ہوں. اس کشمیر کے مسئلے کا جس کا آپ نے سوال کیا، اس کا حل بھی ڈائیلاگ میں ہے. اٹس سولوشن از ان ڈائیلاگ اینڈ ڈائیلاگ ود اوپن مائنڈ اینڈ اوپن ہارٹ. بیٹھیں. انڈیا کا کنسرن ہے، اس کا رائٹ ہے کہ وہ ٹیبل پہ یہ بات کرے. پاکستان کا بھی کوئی کنسرن ہوگا، اس کا رائٹ ہے بات کرے. بھائی اچھے ہمسایوں اور دوستوں کی طرح بیٹھ کر گلے شکوے کریں، ثبوت پیش کریں. جو کوئی کر رہا ہے دوسرے کے خطے میں ناجائز زیادتی، یا کوئی ادھر کر رہا ہے کسی پر ناجائز زیادتی اور ان کا کلیم درست ہے یا ان کا کلیم انڈیا والوں کا درست ہے، آپس میں بیٹھ کر بات کریں اور اس کو ریزالو ہونا چاہیے. میں بھلا چاہتا ہوں. میں پیغام لے کر آیا ہوں امن کا، محبت کا، آشتی کا. عالمی لیول پر بات کریں، دنیا کی بات کریں. آپ دہشت گردی کے خلاف بولتے رہے ہیں. آپ نے 600 پنے کا ایک فتویٰ جاری کیا دہشت گردی کے خلاف. لیکن ایسا کیوں مانا جاتا ہے کہ عام مسلمان دہشت گردی کے خلاف کھل کر نہیں بولتا اور اس وجہ سے اسلام اور دہشت گردی کو جوڑا جاتا ہے؟ یہ حقیقت نہیں ہے؟ عام مسلمان اگر دہشت گردی کے خلاف کہا جاتا ہے کہ کھول کر نہیں بولتا تو یہ غلط ہے. عام آدمی جب امن کی بات کرتا ہے، دہشت گردی کے خلاف بولتا ہے تو میڈیا کے لیے خبر نہیں ہے، خبریت نہیں ہے. دہشت گرد جب قتل کرتا ہے، بم چلاتا ہے، گولی چلاتا ہے، گلے کاٹتا ہے، وہ نیوز بنتی ہے، میڈیا اس کو اٹھاتا ہے. تو جب ساری دنیا میڈیا کے سکرین پر دیکھتی ہے تو دہشت گردی تو نظر آتی ہے، لیکن عام آدمی کا دہشت گردی کے خلاف نفرت کرنا وہ نظر نہیں آتا. اگر میڈیا تھوڑی اپنی پالیسی میں تبدیلی لائے، بیلنس کرے، وہ محبت کی آواز کو، پیار کی آواز کو، امن اور آشتی کی آواز کو بھی کچھ اہمیت دے، اس کے لیے اسپیس پیدا کرے، روم پیدا کرے، تاکہ صرف نفرتوں کے منظر لوگوں کو دکھائی نہ دیں، خون خرابے اور قتل و غارت گری کا منظر ہی دکھائی نہ دے. ٹی وی کی سکرین کو دیکھنے والا محبت کے منظر بھی دیکھے، خیر کے منظر بھی دیکھے، پیار کے منظر بھی دیکھے، امن اور آشتی کے منظر بھی دیکھے. پھر محبت کی بات کی، پیار کی بات کی آپ نے. اب پاکستان کی کرکٹ ٹیم آئی ہوئی ہے یہاں پر. پاکستان کے کرکٹ کے کپتان شاہد افریدی نے کہا کہ ہندوستان میں پاکستان سے زیادہ محبت ملتی ہے، تو اس پر وہاں بوال ہو گیا، وہاں عدالت میں کیس تک ہو گیا ان کے خلاف. میں آپ سے کہتا ہوں یہاں کہ پاکستانی عوام نے پوری زندگی جتنی مجھے محبت دی ہے، میں اللہ رب العزت کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ انڈیا میں مجھے اس سے کم محبت نہیں ملی. میں آپ کو دوسرا بیان دے رہا ہوں، یہاں محبت کبھی کم نہیں ملی. میرا مطلب یہ ہے کہ عوام میں خرابی نہیں ہے، عوام کے دل اچھے ہیں، وہ جڑنا چاہتے ہیں، ملنا چاہتے ہیں، وہ پیار کرنے والے ہیں. مگر اگر ہماری سیاست بعض اسباب کی وجہ سے انہیں ملنے نہ دے تو عوام کا قصور کیا ہے؟ تو میں میسج دینا چاہتا ہوں کہ میڈیا ایک رول پلے کر سکتا ہے. بھارت کی حکومت، پاکستان کی حکومت رول پلے کر سکتی ہے. ابھی صوفی کانفرنس ہو رہی ہے تو گورنمنٹ نے فیسیلیٹیٹ کیا ہے نا، صوفی کانفرنس کے لیے مہمان آئے ہیں. ایسی ایکٹیویٹیز پاکستان اور انڈیا میں کثرت سے ہونی چاہیے.
محبت کا پیغام عام ہونا چاہیے، وحدت اور یکجہتی اور آشتی کا پیغام عام ہونا چاہیے، عوام کو عام سے ملنے ملانے کا پیغام عام ہونا چاہیے، ایک دوسرے ملکوں میں قافلے آنے جانے چاہیے، میسج ہونے چاہیے، پبلک کانفرنسز ہونی چاہیے، تاکہ پتہ چلے کہ اس خطے کے لوگ ان میں نفرت نہیں ہے اور مل کر مشترکہ طور پہ انتہا پسندی اور دہشت گردی کو مسترد کرتے ہیں۔ ایک اور خبر جو یہاں پر سرخیوں میں ہے اس پر میں آپ کی رائے جاننا چاہوں گا، کیونکہ آپ اسلام کے بڑے اسکالر بھی ہیں۔ یہ کہا جاتا ہے کہ یہاں پر یہ بحث ہے کہ بھارت ماتا کی جے، وندے ماترم، وطن کی سرزمین کو ماں کا درجہ دینا یہ نہیں ہو سکتا کیونکہ یہ اسلام کے خلاف ہے۔ آپ کیا کہیں گے اس پر؟ دیکھیے، وطن کی سرزمین کو ماں کا درجہ دینا، وطن کی سرزمین سے محبت کرنا، وطن کی سرزمین سے پیار کرنا، وطن کی سرزمین کے لیے جان بھی دے دینا، یہ ہرگز اسلام کے خلاف نہیں ہے، عین اسلام کی تعلیمات میں داخل ہے۔ حضور علیہ السلام نے اس کی تعلیمات دی ہیں۔ جو شخص وطن سے محبت کرنے کے خلاف بات کرتا ہے، اس کو اسلام کے خلاف سمجھتا ہے، اسے چاہیے کہ قرآن کو پڑھے، حدیث کو پڑھے، اسلامی تاریخات کو پڑھے، تاریخ کو، اور اپنی جہالت کو دور کرے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا طاہر القادری صاحب ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے، اور ہم امید کریں گے جو امید آپ لے کر آئے ہیں اس امید پر ہی آگے بھارت پاکستان کے رشتوں کا کارواں آگے بڑھے۔ بہت بہت شکریہ۔